أعوذ بالله السميع العلي العظيم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا وطبيب قلوبنا ومولانا مقتدانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا صلوات پڑھ دیں اللہ حضرات گرامی آپ کے سامنے سلسلہ شہادت امام جعفر صادق علیہ السلام منعقدہ اس خمسہ مجالس میں مجھ کو بھی شرف ذکر حاصل ہوا کہ آپ کے سامنے کچھ گفتگو کا شرف حاصل کیا جائے. میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کے سورہ حجرات کی اس آیت کریمہ کو تلاوت کیا. اس آیت کے ذریعے خداوند عالم ایک قانون بیان فرما رہا ہے اور صاحبان ایمان کو ایک حکم دے رہا ہے کہ ایسے موقع پر کہ جب کوئی فاسق کوئی خبر لے کے آئے کوئی فاسق کوئی اطلاع لے کے آئے تو قرآن اعلان کر رہا ہے کہ اس کی خبر پر یقین کرنے سے پہلے تحقیق کر لی جائے. اس کا مطلب اسلام میں تسلیم بھی ہے لیکن تسلیم ہی نہیں ہے. اسلام میں حکم تحقیق بھی ہے کہ جب کوئی فاسق جب کوئی گناہگار تم تک کوئی اطلاع لے کے آئے کوئی خبر لے کے آئے تمہیں کوئی بات بتائے تو قرآن صاحبان ایمان کو حکم دے رہا ہے کہ تحقیق کر لی جائے. اب تحقیق کی منزل وہاں ہے جہاں بیان کرنے والا گناہگار ہو, تحقیق کی منزل وہاں ہے جہاں بیان کرنے والا کوئی فاسق ہو. لیکن اس کے برعکس اگر بیان کرنے والا گناہگار نہ ہو بیان کرنے والا کوئی معصوم ہو, بیان کرنے والا کوئی انسان نہ ہو بلکہ بیان کرنے والا قرآن ہو, تو اب اس منزل پر تحقیق کی منزل نہیں ہے تسلیم کی منزل. صلوات بھیجے محمد والا. اچھا اچھا ایک صلوات پڑھیں محمد والا. کہ تحقیق بھی حکم ہے اور تسلیم بھی حکم ہے, مگر تحقیق کا حکم وہاں ہے جہاں بیان کرنے والا خطا کار ہوتا ہے گناہگار ہوتا ہے, جہاں پر بیان کرنے والا فاسق و فاجر ہوتا ہے وہاں تحقیق کا حکم ہے. لیکن جہاں بیان کرنے والا کوئی معصوم ہوتا ہے بیان کرنے والا قرآن ہوتا ہے تو وہاں پر تحقیق کا حکم نہیں ہے, وہاں پر تسلیم کا حکم ہے. قرآن دائرۂ تحقیق سے باہر ہے, قرآن دائرۂ تحقیق میں نہیں آتا ہے, قرآن تحقیق کے دائرے سے باہر رکھا گیا. اسی لیے اعلان ہوا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, کہ یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں کوئی شک نہیں ہے. دیکھیے اول ہی قرآن میں اعلان ہو گیا کہ یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں کوئی شک نہیں ہے. اس آیت کے ذریعے بھی یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ جس میں شک نہ ہو اس پہ تحقیق نہیں ہو, جس میں شک نہ ہو اس پہ تحقیق نہیں ہوگی. یہ جملہ غور سنیے گا کہ جس میں شک نہ ہو اس پہ تحقیق نہیں ہوگی, جس کو شک ہو اس پہ تحقیق. سلوات بھیجے محمد والے.
جس کو شک ہو, جو قرآن پہ شک کرے اس کی تحقیق ہوگی, جو آیتوں پہ شک کرے اس کی تحقیق ہوگی. اسی لیے قرآن سارے فرقوں میں دائرہ تحقیق سے باہر رکھا گیا. نہ جانے کتنے دعوے قرآن میں موجود ہیں. آج تک آپ نے ملت مسلمہ میں نہ سنا ہوگا کہ کوئی قرآن کے دعووں پر تحقیق کر رہا ہو. قرآن کا دعویٰ ہے کہ قرآن مردوں کو زندہ کر سکتا ہے, اس پہ تحقیق نہیں ہوتی. قرآن کا دعویٰ ہے کہ قرآن پہاڑوں کو چلا سکتا ہے, اس پہ تحقیق نہیں ہو سکتی. قرآن کا دعویٰ ہے کہ جناب آدم بغیر ماں باپ کے خلق ہوئے, اس پہ تحقیق نہیں ہوتی. قرآن کا دعویٰ ہے کہ ابراہیم کے لیے آگ گلزار ہو گئی, اس پہ تحقیق نہیں ہوتی. قرآن کا دعویٰ ہے کہ موسیٰ کا عصا اژدہا بن گیا, اس پہ تحقیق نہیں ہوتی. قرآن کا دعویٰ ہے کہ پانی میں راستے پیدا ہو گئے, اس پہ تحقیق نہیں ہوتی. قرآن کا دعویٰ ہے کہ جناب یونس بطن ماہی میں زندہ و سلامت رہے, اس پہ تحقیق نہیں ہوتی. قرآن کا دعویٰ ہے کہ جناب عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوئے, اس پہ تحقیق نہیں ہوتی ہے. کیوں نہیں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ قرآن دائرۂ تحقیق سے باہر ہے. ایک سبب تو یہ ہے. دوسرے عزیزان گرامی, قرآن کے جتنے دعوے ہیں وہ اصلاً دعوے نہیں ہیں, وہ سب اللہ کے قادر ہونے کی دلیلیں ہیں. صلوات بھیجے محمد والے احمد. ہمارے ذہن میں, حالانکہ ابھی کل ہی ہمارے آصف میاں نے بتایا کہ موضوع کیا ہے, مجھے تو موضوع کا علم نہیں تھا. بہرحال بہترین مجلس ہیں ہمارے حجت الاسلام مولانا تنویر عباس صاحب قبلہ, مولانا سمر میاں اور استاد محترم صدف صاحب, بہترین مجلس ہیں, بیان کر چکے ہیں اس موضوع کے اوپر, بہترین تقریریں ہو چکی ہیں. اور مجھے تو اس موضوع کے لیے اگر نثر کا سہارا نہ ہی لینا پڑے تو بہتر ہوگا, اس لیے کہ میں نظم میں نہ جانے کب بتا چکا ہوں کہ صدیق کون ہے. سر میرا بھائی شافعِ محشر میرا بھائی, ساقیِ کوثر میں, میری زوجہ سب سے بہتر اس کا ہمسر میں. ایک فقط قرآن ہی نہیں ہے میرا مدحت خاں, تورات تو انجیل میں بھی ہوں ورق ورق پر میں. دوش نبی پر میری بلندی کا یہ عالم تھا, عرش کے تارے چھو سکتا تھا ہاتھ بہا کر میں. صدیق کون اس موضوع کے اوپر قریب 25 برس پہلے ایک نظم کہی تھی, تو ہم سمجھتے ہیں کہ اسی نظم کے ایک شعر کے ذریعے اس موضوع کا حق ادا ہو جائے گا کہ دوش نبی پر میری بلندی کا یہ عالم تھا, عرش کے تارے چھو سکتا تھا ہاتھ بڑھا کر میں. چھو سکتا تھا عرش کے تارے لیکن کیوں چھوتا, ان کو خود بلوا لیتا ہوں اپنے در پر میں. تو میرے لقب کا غاصب کاذب ابن کاذب ہے, بلے امام میرا لقب صدیق اکبر میں. صلوات بھیجو محمد والے احمد. حدیث فرمایا میں ہوں صدیق اکبر. صدیق کون ہے؟ مولا کائنات نے اپنی حدیث کے ذریعے فیصلہ کر دیا, فرمایا میں ہوں صدیق اکبر. حدیث یہیں تمام نہیں ہوئی ہے, فرمایا میں ہوں صدیق اکبر, میرے علاوہ یہ دعویٰ کوئی نہیں کرے گا مگر جھوٹا. صلوات بھیجے محمد والے احمد. میں عرض کر رہا تھا آپ کی خدمت میں کہ قرآن دائرہ تحقیق سے باہر ہے. قرآن کے جتنے دعوے ہیں ان کی تحقیق نہیں ہوتی ہے. قرآن کا دعویٰ ہے جناب آدم بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے, یہ قرآن کا دعویٰ ہے. جناب موسیٰ کا عصا اژدہا بن گیا, یہ قرآن کا دعویٰ ہے. جناب یونس بطن ماہی میں زندہ رہے, یہ قرآن کا دعویٰ ہے. ابراہیم کے لیے آتش نمرود گلزار بن گئی, یہ قرآن کا دعویٰ ہے. بھائی یہ قرآن کے معجزات دعویٰ ہیں لیکن ان پر تحقیق نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ کہا صاحب یہ قرآن میں ہیں,
تو جب قرآن صامت کے واقعات دائرۂ تحقیق کے اندر نہیں آتے تو قرآن ناطق کے معجزات کیوں دائرۂ تحقیق میں آئیں؟ وہ بھی دائرہ تحقیق سے باہر ہوں گے. قرآن کے دعووں پر تحقیق نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ میں عرض کر رہا ہوں اس لیے کہ یہ دعوے نہیں ہیں. اصلاً یہ سارے دعوے اللہ کی قدرت کی دلیل ہیں. جناب آدم کا بغیر ماں باپ کے خلق ہونا اللہ کے قادر ہونے کی دلیل ہے. جناب ابراہیم کا آگ میں سلامت رہنا اللہ کے قادر ہونے کی دلیل ہے. موسیٰ کا عصا اژدہا بن گیا یہ اللہ کے قادر ہونے کی دلیل ہے. دریا پر راستے بن گئے یہ اللہ کے قادر ہونے کی دلیل ہے. عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوئے یہ اللہ کے قادر ہونے کی دلیل ہے. تو جیسے قرآن کے واقعات اللہ کے قادر و قدیر ہونے کی دلیل ہیں، ویسے ہی میرے مولا کے معجزات میرے مولا کے ولی ہونے کی دلیل ہے. صلوات بھیجے محمد والے ہم. گرامی، قرآن کے دعوے دائرۂ تحقیق سے باہر ہیں. قرآن پہ تحقیق نہیں ہوتی. قرآن اعلان کر چکا کہ اس میں کوئی شک نہیں، تو جس میں شک نہ ہو اس پہ تحقیق نہیں ہوگی، جس کو شک ہو اس پہ تحقیق ہوگی. اچھا، قرآن پہ شک کرنے والوں نے شک کیا، اور یہ شک کیا کہ یہ من اللہ نہیں ہے، یہ اللہ کی جانب سے نہیں ہے. معاذ اللہ، پیغمبر اسلام نے قرآن یہ کتاب خود بنا لی ہے، ان کا کلام ہے. اب جب قرآن کے اوپر یہ شک کیا گیا اور مشرکوں کافروں نے کہا کہ یہ من اللہ نہیں ہے، یہ من جانب اللہ نہیں ہے، تو قرآن نے کیا قانون پیش کیا؟ قرآن نے یہ نہیں کہا کہ جاؤ سورے لے جاؤ اور تحقیق کر کے آؤ، جاؤ آیتیں لے جاؤ اور تحقیق کر کے آؤ، جاؤ قرآن کے واقعات لے جاؤ اور ریسرچ کر کے آؤ. قرآن نے دعوت تحقیق نہیں دی. قرآن نے صرف اعلان کیا کہ تمہیں شک ہے کہ یہ من اللہ نہیں ہے، تو اس کا جیسا کلام لے آؤ. اب دیکھیں قرآن کا معیار کیا ہے. قرآن کا معیار یہ ہے کہ قرآن دعوت تحقیق نہیں دے رہا ہے. قرآن دعوت دے رہا ہے کہ اگر تمہیں قرآن پر شک ہے، یہ اللہ کا کلام ہے کہ نہیں ہے، یہ من اللہ ہے کہ نہیں ہے، یہ من جانب اللہ ہے کہ نہیں ہے، تو اس کا جیسا کلام لے آؤ. تو قرآن جیسا کلام نہ ہونا خود اس بات کی دلیل ہے کہ قرآن دائرہ تحقیق سے باہر ہے. اب جیسے تاریخ میں یہ بھی ثابت ہے کہ کوئی قرآن کا جیسا کلام نہیں لا سکتا، ویسے ہی تاریخ میں یہ بھی ثابت ہے کہ بزم رسول سجی ہوئی ہے، صحابہ کا مجمع موجود ہے، اور وہاں بحث ہو رہی ہے کہ وہ کون سا حرف ہے جس کے بغیر گفتگو نہیں ہو سکتی. بھائی دیکھیں، گفتگو کے لیے ضروری ہے، گفتگو کا قانون یہ ہے کہ گفتگو کے لیے جملے ضروری ہیں، جملوں کے لیے لفظیں ضروری ہیں، لفظوں کے لیے حروف ضروری ہیں. بھائی جملہ بنتا ہے الفاظ کی وجہ سے، الفاظ بنتے ہیں حروف کی وجہ سے، اور ہر زبان میں ایک قانون ہے کہ کچھ حروف ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے بغیر گفتگو نہیں ہو سکتی. نوجوانوں کو سمجھانے کے لیے میں عرض کروں، آج انگریزی کا دورے دورہ ہے، انگلش کا دورے دورہ ہے، انگلش میں بھی کچھ حروف کہلاتے ہیں واویلز، کہ جن حروف کے بغیر گفتگو نہیں ہو سکتی. ہمارے عباس میاں ماشاءاللہ اردو میں ہی ماہر ہیں اور انگلش میں ہی ماہر ہیں. ظاہر سے پوچھے کہ انگریزی میں جو واویلز کہلاتے ہیں وہ کون سے حروف ہیں، تو انگریزی میں واویلز میں ایک اے ہے، ایک آئی ہے، ایک او ہے، ایک یو ہے اور ای ہے. یہ حروف ہیں انگریزی کے کہ جن کے بغیر گفتگو نہیں ہو سکتی. آپ نے بڑی آسانی سے سنا، بھائی انگریزی میں جن حروف کے بغیر گفتگو نہیں ہو سکتی ان کی تعداد پانچ ہے. صلوات بھیجے محمد والے ہم. عجیب و غریب بات ہے کہ پانچ تعداد ہے ان کی، پانچ حروف ایسے ہیں جن کے بغیر انگریزی نہیں بولی جاتی. اب اہل سنت کے بہت بڑے عالم ہیں، علامہ علی متقی، علی متقی زیدی صاحب نہیں ہیں، اس نام کے لوگ عالم ہی ہوتے ہیں. صلوات بھیجے محمد والے ہم. ان کی کتاب ہے کنز العمال، بڑی مشہور کتاب ہے. وہ کنز العمال میں لکھتے ہیں کہ بزم رسول میں صحابہ میں بحث ہو رہی، ڈسکشن ہو رہا ہے کہ وہ کون سا عربی کا حرف ہے کہ جس کے بغیر گفتگو نہیں ہو سکتی. دیکھیے جملہ لفظوں سے بنتا ہے اور لفظیں حروف سے بنتی ہیں، تو عربی میں وہ کون سا حرف ہے جس کے بغیر گفتگو نہیں ہو سکتی. علیکم السلام.
تو سارے صحابہ نے بہت دیر گفتگو کے بعد, آئیے بھائی تشریف لے آئیں, ادھر آ جائیں, صلوات پڑھیں محمد والے احمد, ایک صلوات اور پڑھ دیں محمد والے احمد, وہ کون سا حرف ہے, موضوع بحث یہ ہے کہ وہ کون سا حرف ہے جس کے بغیر گفتگو نہیں ہو سکتی. تو سارے صحابہ نے بہت دیر منتھن کرنے کے بعد, چنتن کرنے کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ الف وہ حرف ہے, کہ الف کے بغیر عربی میں کلام نہیں ہو سکتا, عربی میں گفتگو نہیں ہو سکتی. تو جب سارے صحابہ نے فیصلہ کیا کہ الف کے بغیر گفتگو نہیں ہو سکتی, تو جیسے ہی انہوں نے طے کیا کہ وہ حرف جس کے بغیر کلام نہیں ہو سکتا وہ الف ہے, ویسے ہی نقطۂ با اپنی جگہ سے اٹھا. بات طے ہے کہ الف کے بغیر گفتگو نہیں ہو سکتی, وہ کہا یا علی الف کے بغیر کلام نہیں ہو سکتا, گفتگو نہیں ہو سکتی. میرے مولا کے ہوٹوں کے ممبر پر تبسم کا خطیب آ گیا. فرمایا آپ غور سے سنو, گفتگو میں کروں گا, الف تم ڈھونڈنا. گفتگو میں کروں گا, الف تم ڈھونڈنا. پھر میرے مولا نے ایک تاریخی خطبہ دیا جو آج بھی کتابوں میں بغیر الف کا خطبہ کہلاتا ہے. خطبہ دینے کے بعد فرمایا آپ گنو اس میں کتنی مرتبہ الف کا استعمال ہوا. صحابہ حیرت زدہ کا, یا علی ایک بار بھی الف نہیں آیا. میرے مولا نے یہ پیغام بھی پہنچایا جو حروف کے محتاج ہوں وہ عوام ہیں, وہ حروف جس کے محتاج ہوں وہ امام ہے. احمد والے احمد, موضوع آ ہی جائے گا کسی صورت سے کہ جیسے قرآن تحقیق کے دائرے سے باہر ہے, قرآن سامد, ویسے قرآن ناطق بھی تحقیق کے دائرے سے باہر ہے. قرآن ہمیں تسلیم کرنا ہے, قرآن پہ تحقیق نہیں کرنا ہے. ویسے ہی مولا علی کو تسلیم کرنا ہے, مولا علی پر ہم کو تحقیق نہیں کرنا ہے. یہاں اف اور بٹ نہیں ہے, جیسے قرآن کے لیے کیوں اور کیسے نہیں ہے, ویسے ہی مولا علی کے معجزات کے لیے بھی کیوں اور کیسے نہیں ہے. بھائی آج تک قرآن کے بارے میں کوئی بحث نہیں کرتا. آپ دیکھیں ادھر فضائل بیان ہوتے, یہ کیسے ہو سکتا ہے, وہ کیسے ہو سکتا ہے, کہ فضائل سمجھ میں نہیں آتے, معجزات سمجھ میں نہیں آتے. قرآن کتنے پرسنٹ سمجھ میں آ گیا؟ بھائی قرآن کتنے پرسنٹ سمجھ میں آیا ہے؟ جناب آدم بغیر ماں باپ کے خلق ہوئے, سمجھ میں آتا ہے؟ ایک عصا اژدہا بن گیا, سمجھ میں آتا ہے؟ آگ گزار ہو گئی, سمجھ میں آتا ہے؟ پتھر سے چشمے جاری ہو گئے, سمجھ میں آتا ہے؟ حروف مقطعات سمجھ میں آتے ہیں؟ آیات متشابہات سمجھ میں آتی ہیں؟ مجھے بتائیے قرآن کتنے پرسنٹ سمجھ میں آتا ہے؟ تو کیا کیا جائے, کیا علماء سے گزارش کی جائے کہ دو قرآن بنائیے, ایک میں وہ آیتیں ہوں جو سمجھ میں آتی ہیں اور ایک میں وہ آیتیں ہیں جو سمجھ میں نہیں آتی. جواب آئے گا بدتمیزی نہ کرو, یہ قرآن کا معاملہ ہے, آیت سمجھ میں آئے یا نہ آئے پڑھنا پڑے گی. اللہ کے کلام کا معاملہ ہے, تو جیسے آیت سمجھ میں آیا نہ آئے پڑھنا پڑے گی, کیونکہ کلام کا معاملہ ہے. ویسے ہی فضائل سمجھ میں آیا نہ آئے سننا پڑیں گی, کیونکہ امام کا معاملہ ہے. صلوات بھیجے محمد والے احمد پر. دائرے سے باہر ہے,
قرآن ریسرچ کے دائرے سے باہر ہے، ویسے ہی مولا علی کے معجزات بھی ریسرچ کے دائرے سے باہر ہے. یہاں بھی تسلیم ہے، تحقیق نہیں ہے. چنانچہ تاریخ میں یہ واقعہ بھی شیعہ و سنی دونوں مولویوں نے لکھا ہے کہ خالد ابن ولید نے جناب امیر المومنین کے لیے ایک شکایت نامہ تحریر کیا جس میں معاذ اللہ مولا علی کے خلاف شکایتیں درج کی. اور ایک اور صحابی جن کا نام تاریخ نے بریدہ لکھا، بریدہ کے ہاتھ خالد ابن ولید نے وہ خط رسول خدا کی خدمت میں بھیجا، اور جیسے ہی رسول خدا کو وہ خط ملا اور رسول خدا نے وہ خط پڑھا، ویسے ہی پیغمبر اسلام کا وہ چہرہ جو رحمت کا منظر تھا وہ غضب کا منظر دکھانے لگا اور کہا کہ بریدہ تو یہ کیا لے کے آیا ہے، کہیں تو منافق تو نہیں ہو گیا ہے؟ کہیں تو منافق تو نہیں ہو گیا ہے؟ دیکھیں وہ شخص جس کا نام بریدہ ہے وہ مولا کائنات کا شکایت نامہ لے کے نبی کے پاس آیا، تو نبی نے تحقیق نہیں کی کہ شکایتیں صحیح ہیں کہ غلط ہیں. بھائی قانون شریعت کیا کہتا ہے؟ قانون شریعت یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی میرے خلاف شکایت کرے تو گواہ مانگے جائیں، مجھ سے صفائی مانگی جائے، مجھ سے دلیلیں مانگی جائیں، مجھ سے ثبوت مانگے جائیں. مگر وہاں کے اوپر نبی نے نہ ثبوت مانگے، نہ مولا علی سے صفائی مانگی، نہ مولا علی سے کوئی گواہی مانگی، بلکہ شکایت کرنے والے سے ایمان کا ثبوت مانگا. بھائی مولا علی سے گواہ نہیں مانگے، نبی نے ایک ساتھ دو فیصلے کیے کہ جب علی کے معاملے میں گواہوں کی ضرورت نہیں ہے تو بنت نبی کے معاملے میں گواہوں کی. بھائی یہ دائرے تحقیق سے باہر ہے، یہ دائرے تحقیق سے باہر ہے. ایک اور واقعہ تاریخ میں لکھا، نبی کے ایک صحابی ہیں خزیمہ ابن ثابت، خزیمہ ابن ثابت، اور ان کا لقب ہے ذو شہادتین، ذو شہادتین. ذو شہادتین کا مطلب ہوتا ہے دو گواہیوں والے، جس کی ایک گواہی دو لوگوں کی گواہی کے برابر مانی جائے، ان کا لقب ہے ذو شہادتین، نام ہے خزیمہ ابن ثابت. ان کو یہ لقب اس لیے ملا کہ ایک دن ایک یہودی نے بھرے مجمع میں نبی سے آ کے کہا کہ اے مسلمانوں کے نبی، تم نے مجھ سے قرضہ لیا تھا، میرا قرضہ کب واپس کرو گے؟ تو پیغمبر اسلام نے اس یہودی کو دیکھا کہ تو کیا بات کر رہا ہے، میں تو تیرا قرضہ واپس کر چکا، ادا کر چکا. تو اس یہودی نے کہا کہ اگر آپ نے قرضہ ادا کر دیا تو گواہ لائیے. اس کا مطلب معصوم سے گواہ مانگنا پرانے یہودیوں کی پرانی ہے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. نبی سے گواہ مانگے، یہودی نے مانگے، اس کا مطلب معصوموں سے گواہی مانگنا یہودیوں کی فطرت میں شامل ہے. تو جب اس نے کہا کہ کوئی گواہ لائیے، کون تھا جس نے آپ کو قرضہ لوٹاتے ہوئے دیکھا، کون تھا جس نے قرضہ واپس کرتے ہوئے دیکھا؟ تو پیغمبر نے لوگوں کے مجمع پر نظر ڈالی اور فرمایا کیا تم میں سے کوئی موجود تھا جب میں نے اس کا قرضہ واپس کیا؟ تو خزیمہ ابن ثابت اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا یا نبی اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے قرضہ واپس کر دیا. خزیمہ ابن ثابت نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے اس کا قرضہ لوٹایا. تو نبی نے کہا خزیمہ، جب میں نے قرضہ واپس کیا تو تم تو تھے ہی نہیں، تم نے دیکھا ہی نہیں، تم بغیر دیکھے گواہی کیسے دے سکتے ہو؟ تو خزیمہ نے ہاتھ جوڑے کہا آپ نے کہا اللہ ہے، ہم نے دیکھا نہیں. آپ نے کہا اللہ ہے، ہم نے دیکھا نہیں، صرف آپ کو صادق مان لیا تو گواہ کی ضرورت نہیں ہے. تو ابھی آپ ہی نے تو کہا کہ میں قرضہ دے چکا ہوں، تو جب وحدت کے معاملے میں گواہی کی ضرورت نہیں ہے تو نبوت کے معاملے میں بھی گواہ کی ضرورت ہے. محمد علیہ
اسی کے اوپر اس موضوع کا اختتام ہوگا انشاءاللہ. کل آخری مجلس خطیب صداقت مولانا علی متقی زیدی صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے, وہ اس موضوع کو منزل اختتام تک پہنچائیں گے. حالانکہ ہمارے تنویر میاں و سمر صاحب اور بزرگ خطیب مولانا صدف صاحب اس موضوع کو یقیناً پائے تکمیل تک پہنچا ہی چکے ہوں گے. ایک صلوات بھیجے محمد علیہ وسلم. ایک جملہ اس موضوع کے سلسلے میں عرض کرنا آپ کی خدمت میں, تو یہ ہستیاں دائرۂ تحقیق سے باہر ہیں. خزیمہ نے کہا نہیں, جب آپ نے کہہ دیا کہ میں نے قرضہ لوٹا دیا تو ہم آپ کو صادق مان چکے ہیں, ہم آپ کو صادق مان چکے ہیں. تو جب آپ کو صادق مان لیا تو جو صادق ہو اب اس کے لیے گواہ کی ضرورت نہیں ہے, جو صادق ہو اس کے لیے گواہ کی ضرورت نہیں ہے. تو پھر جو صدیقہ ہو اس کے لیے بھی گواہ کی ضرورت نہیں ہے. صلوات بھیجے محمد علیہ وسلم. یہ دائرے تحقیق سے باہر ہیں عزیزان گرامی. مولا کائنات کے لیے بریدہ کا واقعہ دلیل ہے کہ وہاں کے اوپر تسلیم ہے, تحقیق نہیں ہے. اب وہی مولا کائنات جن کے لیے نبی نے کہا تھا کہ بریدہ تم منافق تو نہیں ہو گئے, انہوں نے گواہی دی فدق کے معاملے میں, اور وہاں مولا علی سے بھی گواہ مانگے گئے. اچھا دیکھیں یہ عجیب تماشا ہے کہ جب فدق کا معاملہ تھا تو مولا علی نے گواہی دی مگر رد کر دی گئی, مگر جب اپنا معاملہ آیا تو وہاں فیصلے مولا علی سے کروائے گئے. یہ عجیب و غریب بات ہے, وہاں مقدموں کے فیصلے علی سے کروائے گئے. ایک طرف ان کی گواہی کو رد کیا گیا اور دوسری طرف خود انہی سے فیصلے کروائے گئے. چنانچہ دامن تاریخ بھرا ہوا ہے کہ ایسے ایسے مقدمے آ رہے ہیں اور کیسے کیسے میرا مولا فیصلے کر رہا ہے کہ ایک مرنے والا مر گیا اور وصیت چھوڑ گیا اور تین غلاموں کو چھوڑ کے گیا, مال و منان کو چھوڑ کے گیا, وہ ایک بیٹی کو چھوڑ کے گیا, اور وصیت یہ کی کہ میرا مال و منان اور میری یہ بیٹی اور میرے یہ تین غلام, وصیت یہ تھی کہ ان میں سے ایک غلام کو مال و منان بھی دیا جائے اور میری بیٹی سے عقد بھی کیا جائے اور ایک غلام کو آزاد کر دیا جائے اور ان میں سے ایک غلام کو قتل کر دیا جائے. اب کسی کا نام نہیں لکھا تھا اس نے, صرف ایک تحریر چھوڑی تھی, وصیت چھوڑی کہ ایک کو بیٹی دے دی جائے اور مال و منان دے دیا جائے اور ایک کو آزاد کر دیا جائے اور ایک کو قتل کر دیا جائے. اب ایک وصیت اور تین غلام, اب کسی کی سمجھ ہی میں نہیں آ رہا ہے کہ داماد کون بنے گا, آزاد کون ہوگا اور قتل کون ہوگا. اسی لیے مثل مشہور ہوئی کہ تین تگاڑا کام بگاڑا. صلوات بھیجے محمد علی احمد. اب مولا کائنات کے پاس لایا گیا اور لانے کے بعد کہا یا علی یہ مسئلہ ہے, تو مولا کائنات نے کہا قمبر اپنی تلوار لانا, اور ایک غلام سے کہا کہ تلوار لے اور جا اور اپنے مالک کی قبر پر جا کے وہ قبر کھود کے اس کا سر کاٹ لیا, سر کاٹ کے میرے پاس لے آ. تو جیسے ہی اس شخص سے کہا گیا تو اس نے تلوار کو ہاتھ سے پکڑ رکھا تھا مگر فوراً چھوڑ دیا. وہ کہا مولا مجھے مال و منان چاہیے نہ بیٹی چاہیے, میں اپنے آقا کی قبر سے گستاخی نہیں کروں گا. مولا کائنات نے کہا اسے کنارے کھڑا کر دوں. دوسرے غلام کو بلایا کہا تو جا وہ اپنے مالک کی قبر پہ جا کے اپنے مالک کا سر کاٹ کے لیا. وہ چند قدم آگے بڑھا, ضمیر نے ملامت کی, وہ واپس آ گیا. اس نے کہا یا علی مجھے بھی مال و منان نہیں چاہیے. ان دونوں کو بھی کنارے کھڑا کر دیا گیا. اب تیسرے سے کہا کہ تو جا, یہ تیسرا بہت لالچی تھا. ارے اسے غنی بننے کا بہت شوق تھا. یہ تلوار لے کے دوڑا, مولا کائنات نے پیچھے قمبر کو بھیجا اور قمبر سے کہا کہ جیسے ہی یہ قبر کو کھودنا چاہے اسے گرفتار کر کے لے آنا. اور جیسے ہی اس نے قبر پہ تلوار اٹھائی اسے گرفتار کر کے لے آیا گیا. مولا کائنات نے کہا جس نے تلوار چھوڑ دی ہاتھ سے وہ داماد بھی بنے اور مال و منان بھی ملے, جو دو قدم چل کے واپس آ گیا اسے آزاد کر دیا, اور یہ جو اپنے مالک پر تلوار لے کے گیا تھا. صلوات بھیجے محمد. فیصلوں کو مانا گیا, یہ غریب بات ہے.
کہ جب فدق کا معاملہ تھا تو گواہی کو رد کیا گیا، لیکن اپنے معاملوں میں جہاں کے اوپر اپنی حکومت کا تحفظ مقصود تھا وہاں پر گواہیاں مانی گئیں۔ تو عزیزان گرامی، بات یہ ہو رہی تھی کہ قرآن دائرۂ تحقیق سے باہر ہے، خود مولا علی حدیث نبی کی روح سے دائرۂ تحقیق سے باہر ہے۔ کیوں؟ قرآن کو تسلیم کرنا ہے، تحقیق نہیں ہونا ہے۔ مولا علی کو تسلیم کرنا ہے، تحقیق نہیں ہونا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ خود قرآن تصدیق بن کے آیا ہے، خود ہمارے یہاں خود قرآن تصدیق بن کے آیا ہے۔ یہ قرآن تصدیق ہے تورات کی، یہ قرآن تصدیق ہے انجیل کی، یہ قرآن تصدیق ہے زبور کی، یہ قرآن تصدیق ہے واقعات انبیاء کی۔ تو قرآن خود تصدیق کے لیے آیا ہے، تو جو تصدیق کرے وہی صدیق ہے۔ تصدیق کرے وہی صدیق ہوتا ہے۔ تو جیسے قرآن صامت کا کام تصدیق کرنا ہے، ویسے ہی قرآن ناطق کا کام بھی تصدیق کرنا ہے۔ بلیجیے، فرق پہچان لیجئے۔ ارے جو تسلیم کرے اسے مسلمان کہتے ہیں، جو قرآن کی تصدیق کرے اسے صدیق کہتے ہیں۔ جس کی زبان پر صدق جاری ہو وہ صادق کہلاتا ہے، اور جو سچ کے سچ ہونے کی تصدیق کرے وہ صدیق کہتا ہے۔ چنانچہ معصومہ عالم جناب حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا جو لقب صدیقہ ہے، تو علامہ مجلسی نے اس لقب صدیقہ کی تشریح یوں کی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جو بی بی سیدہ صدیقہ کہلاتی ہیں، تو وہ صدیقہ صادقہ ہونے کی وجہ سے نہیں کہلاتی ہیں، وہ صدیقہ اس لیے ہیں کہ جو نبی پر نازل ہوا اس کی تصدیق سیدہ نے کی۔ صدیق کہتے ویریفائی کرنے والے کو، تصدیق کرنے والے۔ قرآن تصدیق کے لیے آیا ہے، قرآن بھی صدیق ہے۔ قرآن نے تصدیق کی ہے تورات کی، قرآن نے تصدیق کی ہے انجیل کی، قرآن نے تصدیق کی ہے زبور کی۔ تو جو پہلے کی کتابوں کی تصدیق کرے وہ قرآن ہے، اور جو قرآن کی تصدیق کرے وہ علی ہے۔ قرآن کی تصدیق کرے وہ اہل بیت ہیں۔ بھائی، یہ قرآن کے واقعات کی تصدیق کرتے ہیں، اگر اہل بیت نہ ہو تو قرآن کے واقعات ثابت نہیں ہو سکتے۔ اس لیے کہ قرآن تحریر ہے، تصویر نہیں ہے۔ قرآن نے واقعات سنائے ہیں، واقعات دکھائے نہیں ہیں۔ اور فطرت انسانی یہ ہے کہ سننے پر تب تک اطمینان نہیں ملتا جب تک آنکھوں سے دیکھ نہ لے۔ ہم کیا، آپ کیا، ہماری ذات کیا، ہماری حیثیت کیا، ہماری اوقات کیا۔ جناب ابراہیم جیسا نبی کہہ رہا ہے کہ پالنے والے دکھا دے، کیسے زندہ کرتا۔
اچھا یہ مردوں کا زندہ ہونا معجزہ ہے کہ نہیں؟ وہ جو پرندے زندہ ہوئے تھے وہ معجزہ ہے کہ نہیں؟ تو جناب ابراہیم کیا چاہ رہے ہیں؟ وہ معجزہ دیکھنا چاہ رہے ہیں، معجزہ دیکھنا چاہ رہے ہیں. کچھ احمق قسم کے لوگ کہتے ہیں صاحب معجزہ روز روز تھوڑی ہوتا ہے، اور معجزہ تو کافروں کے یقین کے لیے ہوتا ہے. ارے معجزہ صرف کافروں کے یقین کے لیے نہیں ہوتا ہے، مومنوں کے اطمینان کے لیے بھی ہوتا ہے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. بہت سے لوگ بغیر سوچے سمجھے جو منہ میں آتا ہے پک جاتے ہیں. بھائی نہ جانے کتنے معجزات گھروں میں ہوتے ہیں، اور لوگ کہتے ہیں صاحب روز روز معجزہ تماشا بنا لیے، گھر گھر معجزہ، گھر گھر معجزہ، گھر گھر معجزہ. صاحب گھر گھر معجزہ تھوڑی ہوتا ہے، ارے گھر گھر معجزہ ہوتا ہے. آپ کے گھر میں قرآن ہے کہ نہیں؟ قرآن بھی تو معجزہ ہے. صلوات بھیجے محمد علیہ وسلم. صلوات آواز بلند پڑھے محمد. قرآن معجزہ کھلا وہ معجزہ ہے ہر گھر میں. قرآن ہوتے ہوئے کہنے سے آپ گھر میں معجزہ نہیں ہوتا. ارے گھر میں معجزہ ہوتا ہے. آپ نے قرآن نہیں دیکھا کبھی تو جزدان کھول کے دیکھنے کی زحمت گوارا کیا کیجیے. گھر گھر معجزہ ہوتا ہے. تو جناب ابراہیم جیسا نبی کہہ رہا ہے دکھا دے، تو کہا کیا یقین نہیں؟ کہا یقین ہے، لیکن دیکھ لوں گا تو اور اطمینان میں اضافہ ہو جائے گا. تو یہ فطرت انسانی ہے کہ جب انسان دیکھ نہ لے جب تک اسے اطمینان نہیں ملتا ہے. تو قرآن نے جتنے بھی واقعات ہیں وہ سنائے ہیں، وہ دکھائے نہیں ہیں. اب تصدیق کیسے ہو واقعات قرآن؟ قرآن نے سنایا ہے کہ اللہ نے آدم کو دونوں ہاتھوں سے بنایا، دکھایا نہیں. قرآن نے سنایا ہے کہ ابراہیم کے لیے آگ گزار ہوئی، دکھایا نہیں. قرآن نے سنایا ہے کہ موسیٰ کے لیے دریا پر راستہ بنا، دکھایا نہیں. قرآن نے سنا ہے کہ موسیٰ نے فرعون کے تماچا مارا، دکھایا نہیں. قرآن نے سنایا ہے کہ عیسیٰ آغوش مریم میں بولنے لگے، دکھایا نہیں. تو قرآن نے سنایا ہے، دیکھے بغیر یقین کیسے آئے؟ تو اسی لیے قرآن کے صدیق اہل بیت ہیں. تو سنانا قرآن کا کام ہے، دکھانا ان کا کام ہے. اب قرآن نے سنایا کہ آدم کو اللہ نے دونوں ہاتھوں سے بنایا، اب اللہ نے آدم کو دونوں ہاتھوں سے خلیفہ کیسے بنایا ہوگا؟ نبی نے غدیر میں علی کو دونوں ہاتھوں سے سمجھایا ایسے بنایا ہوگا. ارے موسیٰ نے فرعون کے تماچا مارا، بھائی بچپنے میں موسیٰ نے فرعون کے تماچا کیسے مارا ہوگا؟ میرے مولا نے ابو جہل کا تماچا مارا. میں آگے چلا گیا. قرآن نے سنایا کہ اللہ نے آدم کے دشمن کو آسمان سے نکالا، اب دشمن آدم آسمان سے کیسے نکالا گیا ہوگا؟ نبی نے مکان سے نکال کے بتایا. قرآن نے جو سنایا ہے اس کی تصدیق انہوں نے کی. صدیق کون ہے؟ جو قرآن کی تصدیق کرے وہ صدیق ہے. انہوں نے تصدیق کی. قرآن نے سنایا کہ جناب داؤد کو اللہ نے یہ ملکہ دیا تھا، جناب داؤد کو یہ معجزہ دیا تھا کہ جناب داؤد لوہے کو موم کر دیتے تھے. لوہا جناب داؤد کے ہاتھ میں آتا تھا اور موم ہو جاتا تھا. اب جناب داؤد لوہے کو موم کیسے بناتے ہوں گے؟ میرے مولا نے درے خیبر کے سینے میں انگلیاں ڈالی. بھیجے محمد و آل محمد پر. جناب داؤد کا قصہ قرآن نے سنایا، تفسیر قرآن میں موجود ہے. جناب داؤد کو ایک ملکہ یہ بھی تھا کہ جب جناب داؤد سفر کرتے تھے تو بخاری تک میں یہ روایت موجود ہے کہ اللہ نے جناب داؤد کے لیے اس زبور کو آسان کیا. جناب داؤد پر زبور نازل ہوئی تھی. زبور احکام شریعت کی کتاب نہیں تھی، نہ زبور واقعات کی کتاب تھی، زبور مناجات کی کتاب تھی. زبور میں مناجات تھی، دعائیں تھیں. زبور میں احکام شریعت نہیں تھے، واقعات نہیں تھے، معجزات نہیں تھے. علماء نے لکھا ہے زبور مناجات دعاؤں کی کتاب تھی.
اب داؤد پر جو زبور نازل ہوئی تھی وہ کیسی ہو رہی ہوگی؟ چوتھے امام نے صحیح پر سمجھا دیا تھے. صلوات ہے محمد و آل محمد. اسی لیے صحیفہ سجادیہ کا ایک نام ہے زبور آل محمد، لقب زبور آل محمد. جناب داؤد کو ایک ملکہ اللہ نے یہ بھی دیا تھا کہ ان پر زبور کو آسان کیا. اب صحیح بخاری میں ہے کہ زبور کو آسان کیسے کیا تھا، یہ بخاری میں واقعہ موجود ہے کہ جناب داؤد کے لیے زبور کو آسان کیا. آسان کا مطلب یہ تھا کہ جناب داؤد کو زبور پر ملکہ حاصل تھا، کہ وہ بہت ہی روانی کے ساتھ زبور کو تمام کرتے تھے. بخاری میں لکھا ہے کہ جب جناب داؤد سفر کے لیے نکلتے تھے اور اپنے غلام سے کہتے تھے گھوڑا تیار کرو، جب جناب داؤد اپنے غلام سے کہتے تھے گھوڑا تیار کرو تو لکھا ہے غلام ابھی گھوڑے کے پشت کے اوپر زین کے تسمے کسنے نہ پاتا تھا کہ داؤد زبور کو مکمل کر لیتے تھے. اب داؤد زبور کو اتنی جلدی کیسے پڑھتے تھے؟ میرے مولا نے ایک رکعت میں پاؤں ڈالا اور دوسرے تک پہنچتے پہنچتے قرآن کو تمام کر کے بتایا کہ ایسے پڑھتے تھے. صلوات ہے محمد. تصدیق کرنے والے نہیں، ان کے معجزات واقعات قرآن کی تصدیق ہے. یہ صدیق ہے، یہ صدیق ہے. قرآن سنا رہا ہے جناب ابراہیم آگ میں گئے، وہ آتش نمرود گلزار ہو گئی. اب آگ گلزار کیسے ہوئی ہوگی؟ چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام کے سلام تو انہیں کی شہادت کی مجلسیں ہیں، تشریف فرما ہیں، اور خراسان کے لوگ تلواریں لیے ہوئے امام کے پہلو میں بیٹھے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں حضرت اب اٹھیے، یہ خروج کا وقت ہے، یہ قیام کا وقت ہے، اٹھیے، 20,000 تلواریں آپ کے ساتھ ہیں. امام نے فرمایا 20,000؟ کہاں حضرت، شاید 1,00,000. تو کہا 1,00,000؟ کہاں، شاید اس سے بھی زیادہ آپ کے ہم نوا چاہنے والے ہیں جن کی تلواریں آپ کے حکم کا انتظار کر رہی ہیں. امام نے فرمایا کہ واقعی وہ میرے چاہنے والے ہیں؟ کہ بے شک. کہ تم بھی انہی میں سے ہو؟ کہ بے شک. تنور کی آگ روشن تھی، امام نے فرمایا اس آگ میں کود جاؤ. اگر ہمارے چاہنے والے ہو تو آگ میں کود جاؤ، ہمارے چاہنے والے ہو تو آگ میں کود جاؤ، آگ میں کود جاؤ. ارے منکرین رسوم عزا پوچھتے ہیں یہ آگ کا ماتم کہاں سے لائے؟ چھٹے امام کے گھر سے اٹھا کے لائے. ارے امام کی نظر میں یہ بھی ایک دلیل محبت ہے اگر چاہنے والے ہو تو آگ. تو انہوں نے کہا حضرت مگر اگر جہاں اف اور بٹ ہوتا ہے وہاں پر شیعت کا گزر نہیں ہوتا. صلوات ہے محمد و آل محمد. اتنے میں ہارون مکی چلے آ رہے تھے. جناب ہارون مکی سر کے اوپر بستر، بال گرد سفر سے اٹے ہوئے، لباس تکان سے بھرا ہوا امام کی خدمت میں حاضر ہوئے. امام کو سلام کیا، امام نے جواب سلام دیا، کہ ہارون اس آگ میں کود جاؤ. بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. صلوات ہے محمد و آل محمد. امام نے تنور کا ڈھکنا رکھا، اب وہ باہر والے کہہ رہے ہیں حضرت یہ تو جل گئے ہوں گے، یہ تو مر گئے ہوں گے. اب جو ڈھکنا ہٹایا دیکھا وہ تسبیح پڑھ رہے تھے. یہ کیا کیا جا رہا ہے؟ کہ تم سوچتے ہوگے ابراہیم کے لیے آگ کیسے گلزار ہوئی ہوگی، آؤ دیکھو ایسے گلزار. حلاوات ہے محمد و آل محمد. موسیٰ کا عصا اژدہا بن گیا،
اب ایک لکڑی کا عصا اژدہا کیسے بنا ہوگا؟ آٹھویں امام نے تصویر شیر کو اشارہ کیا، شیر مجسم ہو گئے، کیسے ہوا؟ جناب عیسیٰ ماں کی گود میں آئے، انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، مجھے اللہ نے نبی بنا کے بھیجا ہے، میں کتاب لے کے آیا ہوں۔ اب آغوش مریم میں اتنے سے عیسیٰ کیسے بولے ہوں گے؟ 13 رجب کو علی نے بول کے بتایا، کیسے بولے؟ قرآن کی تصدیق کرے وہ صدیق ہوتا، وہ جو اپنے نسب کی بھی تصدیق نہ کر پائے وہ زندیق ہوتا ہے۔ زندیق ہونا اور ہے، صدیق ہونا۔ زندیق اور ہے، صدیق اور ہے، یہ جو تصدیق کی خدا کی قسم، اگر یہ نہ ہوتے تو نہ قرآن ثابت ہوتا نہ نبی کی نبوت ثابت ہوتی۔ اسی لیے فرمایا تھا کہ خدا قسم میں ہوں صدیق اکبر واللہ، اور میرے علاوہ کوئی یہ دعویٰ نہیں کرے گا مگر یہ کہ جھوٹا ہوگا۔ مولا کائنات نے فیصلہ کر دیا کہ میں ہوں، یہ گھرانہ ہے صدیقین کا، یہ گھرانہ ہے صادقین کا، صادقین بھی یہی ہیں، وکونوا مع الصادقین، اور صدیقین بھی یہی ہیں، یہ گھرانہ ہے۔ صدیق ایسے ہوتے ہیں، اور پھر ایسے تصدیق کرنے والے، ایسے صدیق کہ صدیق اکبر نے یعنی مولا علی نے ایک بیٹے کی تمنا کی، ایسا بیٹا ملا جس کا نام عباس ہے، کہ چوتھے امام نے فرمایا کہ روز محشر، اور روز محشر جب اللہ میرے چچا عباس کا رتبہ ظاہر کرے گا، حدیث سنیے گا، اس کا مطلب ابھی جناب عباس کے اصل مرتبے سے کوئی واقف نہیں ہے، اللہ نے ظاہر ہی نہیں کیا ہے حقیقت جناب عباس کیا ہے، رتبہ جناب عباس کیا ہے، مرتبہ جناب عباس کیا ہے، کیونکہ ناظم مجالس نیر مجیدی بھائی عباس میاں کی فرمائش تھی مولا عباس کے مصائب کے سلسلے میں، لہٰذا یہیں ضرب دیتا ہوں، ابھی تک ان کے مرتبے کا اور ان کی عظمت کا اندازہ ہی نہیں لگایا جا سکتا، اس لیے کہ اللہ نے ظاہر ہی نہیں کیا، ظاہر ہی نہیں کیا ہے، ہو سکتا ہے خود جناب عباس کی مرضی کے مطابق ایسا کیا ہو گیا ہو کہ احترام مولا حسین میں فضائل عباس کے کعبے پر غلافی پڑھا رہا، ورنہ جناب عباس کے مرتبے کے تھوڑے تھوڑے اندازے لگائے جاتے ہیں۔ ایک اندازہ اسی سے لگایا جاتا ہے کہ ایک بیوی ہے جو صدیقہ ہے، اور اس کا مرتبہ یہ ہے کہ جب اس کی چادر میں پنجتن جمع ہوتے ہیں تو تعارف ہوتا ہے، جبریل پوچھتا ہے، وہ جبریل جو کبھی سیدہ کی چکی چلاتا ہے، جو کبھی حسنین کا جھولا جھلاتا ہے، جو انگوٹھی پہ آیت پہنچاتا ہے، جو روٹی بسورہ لاتا ہے، جو لا فتح الا علی کے نعرے لگاتا ہے، جو غدیر میں مسکرا مسکرا کے منافق کا کلیجہ کھاتا ہے، وہ پوچھتا ہے یا رب و من تحت القصہ، آواز آتی ہوں اہل بیت النبوہ و معدن الرسالہ و ہم فاطمہ و ابوہا و بالوہا و بنوہا، کون ہے اہل بیت؟ کیا تعارف ہوتا ہے، کون اہل بیت؟ جو فاطمہ کے بابا وہ اہل بیت، جو فاطمہ کے شوہر وہ اہل بیت، جو فاطمہ کے بیٹے وہ اہل بیت، کون اہل بیت؟ جو فاطمہ کا بیٹا ہوگا، جو فاطمہ کا بیٹا ہوگا، جو فاطمہ کا بیٹا ہوگا، جو بھی فاطمہ کا بیٹا ہوگا، جسے تاریخ کہے یہ فاطمہ کے بیٹے وہ بھی اہل بیت ہیں، جیسے خود بی بی فاطمہ کہہ دے عباس میرا بیٹا، صدیقہ جسے بیٹا کہتے، یہ جناب عباس کے اہل بیت ہونے کی تصدیق ہے، یہ جناب سیدہ نے بیٹا کہا ہے
تو صدیقہ کا بیٹا کہنا عباس کے اہل بیت ہونے کی تصدیق ہے. یہ بات آپ غور سے سنیے گا, صدیقہ کا جناب عباس کو بیٹا کہنا یہ جناب عباس کے شامل اہل بیت ہونے کی تصدیق ہے کہ یہ بھی اہل بیت ہیں. اب عصمت کے لیے ان پر بحث ہوگی جو غیر اہل بیت ہوں. لیکن جسے صدیقہ نے اہل بیت میں شامل کر لیا ہو بیٹا کہیں گے, اس کے لیے بحث نہیں ہوگی کہ معاذ اللہ وہ معصوم ہے کہ نہیں. ارے جناب سلمان فارس سے آئے, مولا علی کے قدموں میں بیٹھ گئے, آواز آئی منا اہل البیت. جب مولا علی کے قدموں کے آنگن میں بیٹھنے والا منا اہل البیت ہے تو مولا علی کی گود کے گلشن میں کھیلنے والا طولانی ہو گئے. بس مختصر کہ جناب چوتھے امام علیہ السلام نے فرمایا کہ جب اللہ روز محشر ہمارے چچا عباس کے رتبے کو ظاہر کرے گا, اب لفظ سنیے گا جو چوتھے امام نے فرمایا, بہت مطابقت ہے اس موضوع کے ساتھ. فرمائے جب ہمارے چچا حضرت عباس کا مرتبہ اللہ روز محشر ظاہر کرے گا تو تمام شہداء اور صدیقین رش کریں گے. دو لفظ آئے, تمام شہداء اور صدیقین رش کریں گے کہ کاش یہ مرتبہ ہمیں مل جاتا. اللہ اکبر, کس مرتبے پہ فائدہ کہ تمام شہداء, تمام شہداء اور تمام صدیقین رش کریں گے کہ کاش یہ مرتبہ ہمیں ملا ہوتا. وہ مرتبہ ہے مولا عباس کا مرتبہ. اور چھٹے امام جن کے شہادت کے سلسلے گئے خمسہ ہو رہا ہے, ان کی بھی حدیث موجود ہے مولا عباس کے لیے کہ یوں کربلا میں بہت سے شہید ہیں اور سب کا مرتبہ بہت بلند ہے اور سب کا مرتبہ بہت اعلیٰ ہے, مگر جب بھی آئمہ معصومین کی بزم میں ذکر ہوا ہے تو جناب عباس کا ذکر ہر بزم میں خصوصی طور کے اوپر ملا, وہ چوتھے امام ہوں یا چھٹے امام ہوں. عجب ہستی ہے مولا عباس کی, کیا مرتبہ ہے مولا عباس کا. آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ سب سے پہلے کربلا میں مظلوم کربلا کی قبر پر جو پہلا سائبان پڑا ہے, جو بنیاد ہے روزے کی, وہ بنیاد جناب ابراہیم ابن مالک اشتر نے ڈالی تھی. جناب مختار کے انتقام لینے کے بعد مالک اشتر کے بیٹے, حضرت مالک اشتر کے فرزند جناب ابراہیم ابن مالک اشتر کربلا آئے تھے. اور تاریخ یہ کہتی ہے کہ جیسے مولا حسین اور حبیب ابن مظاہر بچپن کے دوستوں میں تھے, ویسے ہی مولا عباس اور جناب ابراہیم ابن مالک اشتر بچپن کے دوست تھے. جنگ صفین میں دونوں ایک ہی خیمے میں رہتے تھے, اسی خیمے میں مولا عباس رہتے تھے اور اسی خیمے میں ابراہیم ابن مالک اشتر رہتے تھے. تاریخ میں ملتا ہے کہ جب جناب ابراہیم ابن مالک اشتر کربلا پہنچے ہیں زہرا کا گھر اجڑنے کے بعد, تو دور سے مولا حسین کی خبر نظر آئی کہ جناب ابراہیم ابن مالک اشتر جیسا شجاع و بہادر ایک مرتبہ زمین پر گرا اور گھٹنیوں کے بل چلتا ہوا قبر امام حسین پہ پہنچے. اب پہلے تو بے پناہ گریا کیا, چہرے پر تماچے مارے, اس کے بعد چار بانس لے کے مولا حسین کی قبر کے چاروں طرف وہ چار بانس آویزہ کیے اور ان کے اوپر کھجور کے پتوں کی چھت ڈالی. یہ پہلا روزہ تھا جو مظلوم کربلا کی قبر پر بنا, یہ بنیاد ہے روزے کی. پہلا روزہ جناب ابراہیم ابن مالک اشتر نے بنایا. دیکھا ہے کہ مولا حسین کی قبر پر صاحبان ڈالنے کے بعد, رونے کے بعد ایک مرتبہ بچپن کے دوست کی قبر پر نظر پڑی, تو جیسے ہی بچپن کے دوست کی قبر پر نظر پڑی جناب ابراہیم ابن مالک اشتر مولا عباس کی قبر دیکھ کے دوڑے, لیکن وہاں پہنچ کے روئے نہیں ہیں. عجب جملہ کتابوں میں ہے کہ قبر جناب عباس پر پہنچ کے ابراہیم ابن مالک اشتر روئے نہیں, ایک مرتبہ قبر کے قریب گئے اور قبر کی مٹی کو اپنی مٹھی میں اس طرح سے جکڑا جیسے دامن عباس پکڑے ہوئے ہوں. وہ آواز دی, عباس میں تم پر رونے نہیں آیا ہوں, میں پوچھنے آیا ہوں کہ تمہارے ہوتے زہرا کا گھر اجڑ گیا. اے عباس, تمہارے ہوتے پیاسے کے گلے پر خنجر چلایا گیا, زہرا کا بھرا گھر اجڑ گیا. اے عباس, میں پوچھنے آیا ہوں, آخر تم نے تلوار کیوں نہ نکالی. قاسم کا نشہ پامال ہوا, تم نے تلوار کیوں نہ نکالی. اون و محمد مارے گئے, تم نے تلوار کیوں نہ نکالی. آپ کی آوازیں بلند ہیں. جیسے ہی جناب ابراہیم ابن مالک اشتر نے سوال کیا
تو روایت ختم نہیں ہوئی ہے. روایت میں عجب جملہ ہے کہ جیسے ہی انہوں نے جناب عباس سے مخاطب ہو کے کہا کہ عباس آپ نے تلوار کیوں نہ نکالی, بہت صاف صاف قبر سے جناب عباس کی آواز آئی کہ ابراہیم اب آ رہے ہو, اے کاش عاشور کے دن آ جاتے اور مجھے میرے آقا سے اجازت دلوا دیتے. میں مولا عباس کے مسائل اب دیکھیے, کچھ باتیں تنہا تنہا بیان نہیں ہو سکتی. جیسے آپ مسلح پر بیٹھیے اور غور کیجئے تو مسلح بھی فرش مجلس ہو جاتا ہے کبھی کبھی. اگر آپ مسلح پر بیٹھے ہیں تو کبھی کبھی مسلح بھی فرش مجلس ہو جاتا ہے. جب غور سے میں دیکھتا ہوں کہ سامنے کربلا کی سجدہ گاہ رکھی ہے اور برابر میں سیدہ کی تصویر رکھی ہوئی ہے تو ایسا لگتا ہے آج بھی ماں بیٹے ساتھ ہی ساتھ ہیں. سجدہ گاہ اور تصویر الگ نہیں ہوتی, ویسے ہی چچا اور بھتیجی الگ نہیں ہوتے. چچا اور بھتیجی الگ نہیں ہوتے, ان کا ذکر کبھی الگ نہیں ہوتا. جب علم دیکھیے تو مشک جناب سکینہ نظر آتی ہے. میں چاہتا ہوں آپ کو ایک واقعہ سناؤں, میں اپنے خمسے میں پڑھ چکا ہوں. تو واقعہ یہ ہے کہ صدام ملون, اللہ اس کے عذاب میں اور اضافہ فرمائے, جب برسر اقتدار تھا عراق میں تو اس پر قافلہ حیدرآباد سے کربلا معلیٰ زیارت کو گیا اور اس وقت جناب عباس علیہ الصلوۃ والسلام کی اصل قبر پر تعمیر چل رہی تھی. وہ آپ کو معلوم ہے کہ اصل قبر نیچے تہ خانے میں ہے, سرداب میں ہے. تو مزدور آ رہے تھے اور جا رہے تھے تو ان زائرین نے بھی دیکھا کہ یہ تو بڑا غنیمت موقع ہے اور شاید ہم کو بھی شرف زیارت قبر عباس مل جائے, اصل قبر کی زیارت مل جائے. تو انہوں نے خادموں سے گزارش کی اور کچھ نذرانے کی پیشکش کی, بہرحال ان کو اجازت ملی. اب وہ زائرین جب جناب عباس کی قبر مطہر پر پہنچے تو آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ آج تک پانی مولا عباس کی قبر کا طواف کر رہا ہے. ایسا لگتا ہے جیسے سقائے سکینہ کے قدموں سے لپٹا ہوا معافی مانگ رہا ہو. تو کوئی ظاہر قبر کو دیکھ کے بے ہوش ہو گئے, کسی نے اپنا سر پھوڑ لیا, کسی نے گریبان چاک کیا. لیکن انہی ظاہروں میں ایک ظاہر ایسے تھے جنہوں نے ایک پانی کا برتن نکالا اور جناب عباس کی قبر کا پانی اپنے برتن میں محفوظ کیا. پھر تھوڑی دیر بعد ظاہر باہر آئے اور جب سارے ظاہروں کو معلوم ہوا کہ اس شخص کے پاس, اس ظاہر کے پاس قبر جناب عباس کا پانی ہے تو سب نے کہا تو نے بڑا اچھا کام کیا, ذرا ایک ایک گھونٹ ہم کو بھی دے دے, ہم بھی اس تبرک کو نوش کر لیں. تو اس شخص نے ہاتھ جوڑے کہ مجھ سے میرا مال مانگو میں مال دے دوں گا, میری جان مانگو میں جان دے دوں گا, مگر قبر عباس کا پانی نہ مانگنا. زائرین حیرت پہ تھے کہ نہ خود پی رہا ہے نہ کسی کو وہ پانی دے رہا ہے, کسی کے سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ پانی کا کرے گا کیا. اس زائر نے کہا تم دیکھتے رہو میں پانی کا کیا کروں گا. دیجئے جب عراق کی زیارتیں تمام ہو گئیں اور یہ قافلہ وہاں پہنچا جہاں علی کی بیٹیاں بے مکھنہ و چادر تیار بتیار پھرائی گئی تھی اور اس چار برس کی مولا حسین کی یتیمہ کی قبر پر پہنچا جس کے تماچے مارے گئے, تو کوئی زائر آگے بڑھا, بالیاں پیش کی, کسی نے چادر چڑھائی, مگر یہ ظاہر آگے بڑھا, پانی لیا, قبر سکینہ کی طرف پیش کیا, کہا سکینہ اٹھو چچا نے پانی ملا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, سکینہ اٹھو چچا نے پانی ملا. کیا مولا عباس سے عقیدتیں ہیں, کیا مولا عباس سے. وہ دیکھیں یہ جو عقیدت مولا عباس سے ہے, اگر دو چار پانچ منٹ زیادہ ہو جائیں تو مجھے معاف فرمائیے گا, یہ عقیدت کوئی نئی نہیں ہے. جہاں جائیے سب سے پہلے جناب عباس کی مصائب کی فرمائش ہو ہر جگہ. میں یہ پڑھتا رہتا ہوں کہ ہم نے اپنے بچپن میں مشاہدہ کیا ہے, آپ لوگوں کے ساتھ بھی ہوگا کہ جب کبھی بیمار پڑے اور ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تو یوں روزے بہت سے ہیں مگر ہماری ماں سیدھی جناب عباس کے درگاہ میں. اے جان و دلے حیدر کرار علمدار, اے قوت دستے شاہ ابرار علمدار, ہر منزل پر مولا عباس کو یاد کیا جاتا ہے. یہ اس لیے ہے کہ یہ کربلا سے آیا ہے, ہر شہید کا لاشا آتا تھا. دیکھیں شریف لوگوں کا مجمع ہے اور کربلا کو شریف ہی لوگ روتے ہیں, آپ نہ روئیں گے تو کون روئیں. ہر شہید کا لاشا آتا تھا تو بیویاں ماتم کرتی تھیں,
اور شہیدوں کے نام لے کے ماتم کرتے تھے. جناب اونو محمد کا لاشا آیا, بیویوں نے جناب اونو محمد کا نام لے کے ماتم کیا. جناب قاسم کا لاشا آیا, بیویوں نے جناب قاسم کا نام لے کے ماتم کیا. لیکن مولا عباس کا لاشا تو آیا نہیں تھا, علم آیا تھا. تو جیسے ہی مولا حسین علم لے کے آئے, بی بی زینب آگے بڑھی, مولا عباس کے علم کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور خیمے میں لائیں, اور مسند پر علم کو اس طرح لٹا دیا جیسے میت عباس لٹائی جا رہی ہے. اب سنیے گا یہ جملہ. اس کے بعد سیدانیوں نے علم کا حلقہ بنایا, بی بی زینب آگے بڑھی, اپنی چادر کو علم کے اوپر ڈالا, اور بھی گریے اور ماتم کی آواز بلند ہوئی. بھائی ہم یہ سمجھتے تھے کہ شاید بی بیوں نے ماتم کیا ہوگا, واہ عباسا واہ عباسا, لیکن روایت کا لفظ عجیب ہے, لکھا ہے کہ خیمے سے واہ عباسا کی آوازیں نہیں آ رہی تھی, آوازیں آ رہی تھی واہ عزتا واہ حرمتا. ارے ہماری عزت کے محافظ, ارے ہماری غربت کے مددگار. بس دو منٹ مجلس کو تمام. یہ جتنی بھی جناب عباس سے عقیدت ہے یہ سب کربلا ہی سے آئی, لیکن یہ منظر سب کے سب کربلا ہی میں دیکھے. بس آخری بات اور گفتگو ایک منٹ میں تمام ہو رہی ہے کہ سرکار سید الشہداء کا سر مبارک تم سے جدا ہونے کے بعد خیموں میں آگ لگائی گئی, بیمار کا بستر کھینچا گیا, سیدانیوں کی چادریں چھینی گئیں. ایک بچہ خیمے سے نکلا, اس نے کبھی دائیں دیکھا تو کبھی بائیں دیکھا. راوی کہتا ہے میں نے بچے سے پوچھا تم کسے ڈھونڈ رہے ہو, تو بچے نے رو کے کہا میں سکینہ کے چچا کو ڈھونڈ رہا ہوں, میں عباس دلاور کو ڈھونڈ رہا ہوں. راوی کہتا ہے میں نے اشارہ کیا وہ نہر کے کنارے, جناب عباس کا لاشا ہے. بس سنیے مجھے تمام ہے. کب بچہ دوڑتا ہوا لاشا جناب عباس پہ پہنچا, اور پھر لاشے کو ہلا ہلا کے کچھ کہہ رہا تھا. کب میں سمجھا بچہ پیاسا ہے, پانی مانگ رہا ہے, شاید بچہ مدینے جانے کو کہہ رہا ہے. کہا مگر جب میں نے کان لگائے تو میرا کلیجہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا. بچہ عباس کے لاشے کو ہلاتا تھا, کہتا تھا عباس اٹھو زینب کی چادر جھیلی جا رہی ہے, عباس سکینہ کے تماچے مارے جا رہے ہیں, عباس سیدانیاں بے ردا ہو رہے ہیں, خیموں میں آگ لگ رہی ہے. سچا ماتم حسین.